تک آپ دیکھ رہے ہیں آئی سن سیون نیوز چینل اور آج ہمارے ساتھ ہیں کرپن تالیان جی جو ضلع پنچایت سدسیہ کے وارڈ نمبر 12 کے پرتیاشی ہیں جو ہمیں بتائیں گے کہ ان کا چنانی میدان میں اترنے کا کیا کیا ادیشیہ ہے. تو وپن جی سب سے پہلے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کا راجنیتی میں آنے کا کیا ادیشیہ ہے, کس ادیشیہ کو لے کے آپ راجنیتی میں آئے؟ ادیشیہ پہلا ادیشیہ تو ہمارا سڑک ہے جی, اور دوسرا ادیشیہ ہمارا گاؤں میں جو پانی کی گندگی نکاسی ہے. نہیں, میرا پوچھنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ تو آپ کا چناؤ کا مدعا تھا, اس سے پہلے آپ راجنیتی میں آئے ہوئے ہیں؟ میں راجنیتی میں نہیں آیا, یہ آپ کا اسٹارٹنگ میں ہی آپ سیدھا چناؤ میں آئے, اس سے آپ کا پہلے راجنیتی میں بیک گراؤنڈ نہیں ہے. تو اب آپ بتائے کہ اس چناؤ میں آپ کن کن وچار دھارا کو لے کر آپ چناؤ میں ہوتے ہیں؟ ایک تو سکھائی وچار دھارا جی, اور ایک ہے جب مطلب پانی کی نکاسی, یہ سڑکوں کی سمسیا بہت زیادہ ہے. ایک جو غریب جنتا ہے ان کی کوئی بات نہیں سنتا, تو میں چاہتا ہوں کہ ان کے مطلب ان کی کسی بات پہ ان کو رکھی جائے. آپ کے چھیتر میں کل کتنے گاؤں آتے ہیں؟ ہمارے چھیتر میں 9 گاؤں آئے. 9 گاؤں, 9 گاؤں میں سب سے مین سمسیا ہے سڑک کی. تو سڑک کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے اگر آپ جیتتے ہیں؟ جیتتے ہیں نیوز. ہمارے ساتھ ضلع پنچایت سدسیہ وارڈ نمبر 6 کے پردیپ پردھان جی, جو ہمیں بتائیں گے وہ کس مدعے کو کس ایجنڈے کو لے کر چناؤ لگا ہے. ہمارے وارڈ نمبر 6 کے سمیت ضلع پنچایت سدسیہ کے لیے نامانکن کیا ہے, اور اپنے وارڈ کے 16-17 گاؤں کا اپنے بھرمن کرنے کے بعد یہ ادھن کیا کہ ہمارے وارڈ کی بہت بری دشا ہے, اس کو شکشا آپ نے کیا دیں ان کی سمسیاؤں, شکشا کو لے کر اور بجلی کو لے کر اور پانی کو لے کر جو سمسیا ہے ان کو صحیح پٹری پر لانے کے لیے ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے کہ ضلع پنچایت کی وارڈ نمبر 6 سے جو بھی سمسیاؤں ہوں گی تو چھیتر کی سمسیاؤں کو حل نکالا جائے گا, اور چھیتر کی سمسیاؤں کو درستی کٹ رکھتے ہوئے وارڈ نمبر 6 سے امیدواری اپنی امیدواری جتائی ہے, اور لوگوں سے سمرتھن کی اپیل کی ہے کہ لوگ ہمیں جتا کر ضلع پنچایت میرٹھ بھیجے. پٹان زندہ باد, پٹان زندہ باد.